بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سعید اسلامک وائس میں تمام سننے والوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. اللہ و تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہوں آپ بہن بھائی جہاں پہ بھی ہوں خیر و عافیت سے ہوں. معزز یہ نقش لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. محبت کا نقش ہے. اگر آپ کی کوئی بات نہیں مان رہا, آپ جس کو پسند کرتے ہیں, شادی کرنا چاہتے ہیں, وہ آپ کی بات نہیں مان رہا, اس کے لیے بہت ہی زبردست نقش ہے. معزز آپ دوستوں بہنوں بھائیوں سے ریکویسٹ ہے, ہمارے چینل پہ پہلی مرتبہ ہیں, چینل کو سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو لائک کر دیں. مندر جزیل نقش کو زعفران سے لکھ کر کسی پھلدار درخت پر لٹکا دیں. انشاءاللہ مطلوب طالب کی محبت میں گرفتار ہوگا, طالب کی محبت اسے بے قرار رکھے گی. یہ نہایت آزمودہ نقش ہے. نقش آگے آ رہا ہے. نقش کے اوپر جہاں پہ فلاں بن فلاں لکھا ہوا ہے, اپنا نام اور والدہ کا نام, آگے محبوب کا نام اور اس کی والدہ کا نام لکھیں اور پھلدار درخت کے اوپر لٹکا دیں. بہت ہی مجرب اور آزمایا ہوا نقش ہے, بہت ہی زبردست قسم کا ہے. السلام علیکم ورحمۃ